नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको कुछ बातें बतानी हैं अकीदा ख़त्म नबूवत के बारे में। ये बहुत अहम अकीदा है। जैसे कि हम जानते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नबी हैं, जैसे इस बात पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसी तरह इस बात पर भी ईमान लाना बहुत ज़रूरी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने इसका बहुत इंतज़ाम फरमाया। पिछले अंबिया में ये सिलसिला चला आ रहा था कि अगर बाप नबी होता था तो उसका बेटा भी नबी बन जाता था, अल्लाह ताला उसको भी नबूवत अता फरमाता था। जैसे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अगर नबी थे तो उनके बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों बेटे नबी बने, और इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम नबी बने, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी बने। अगर ज़करिया अलैहिस्सलाम को देखा जाए तो उनके बेटे यहया अलैहिस्सलाम भी नबी बने। तो मेरे अल्लाह ताला ने, उस करीम रब ने पहले से ही इस चीज़ का इंतज़ाम फरमाया। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटे अता फरमाए। आपके 3 बेटे थे, लेकिन तीनों ही बचपन में विसाल फरमा गए। अल्लाह ताला ने मेरे नबी को बेटों का चेहरा दिखाया, उनकी मोहब्बत दिखाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटों के साथ बहुत मोहब्बत की, लेकिन फिर बचपन में ही अल्लाह ताला उनको वापस अपने पास ले गया। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे अपने बेटे के बारे में, उनका नाम इब्राहीम था। ये सबसे छोटे बेटे थे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। फरमाया अगर मेरा बेटा इब्राहीम जिंदा होता तो सिद्दीक नबी बनता। तो अल्लाह ताला ने इस चीज का इंतजाम फरमाया कि क्योंकि ये नबियों का सिलसिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाह ताला ने खत्म फरमा देना था, इसलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने लंबी जिंदगी वाला बेटा नहीं अता फरमाया कि कल लोग कहने ना लग जाएं कि और कोई नबी हो या ना हो, पिछले अंबिया की तरह ये तरीका कायम रहे कि नबी का बेटा भी अल्लाह ताला नबी ही बना देता है, ये सिलसिला ना हो। इसलिए अल्लाह ताला ने बचपन में ही आपके बेटे दोबारा अपने पास बुला लिए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्के वाले ज़ैद बिन मोहम्मद कहने लग गए थे, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो उनको गुलामी से आजाद किया, दूसरा आपने इरशाद फरमाया ज़ैद मेरा बेटा है, और बेटों की तरह ही उनके साथ बहुत अच्छा सलूक करते थे। मक्के वाले रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गुलाम को ज़ैद बिन हारिस की बजाय ज़ैद बिन मोहम्मद कहने लग गए। तो अल्लाह ताला को ये बात फिर गवारा ना हुई। अल्लाह ताला ने यही इरादा फरमाया कि नहीं, जब इनके अपने असल बेटे जो थे, जब उनको मैं अपने पास ले आया तो फिर ज़ैद को भी कोई ज़ैद बिन मोहम्मद ना कहे, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो बड़ी हिकमतों के तहत इस सिलसिले को ख़त्म फरमाया हुआ था। तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया, मा काना मुहम्मदन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन। फरमाया मोहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है, लेकिन ये अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन नबिय्यीन हैं, यानी कि अल्लाह के आखिरी नबी हैं। तो अल्लाह ताला ने जैसे इधर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बताया कि जब ये आयत नाजिल हुई है उस वक्त आपकी बेटियां तो दुनिया में मौजूद थीं, लेकिन आपके बेटों में से कोई भी दुनिया में मौजूद नहीं था। तो इसलिए किसी भी मर्द को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से बेटा ना कहा जाए। मेरे नबी का कोई बेटा नहीं है, कोई मर्द मेरे नबी का बेटा नहीं है। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं इनके नबी होने में, इनके सच्चे नबी होने में कोई शक ना करे कि जब अल्लाह खुद कहता है कि रसूल अल्लाह, इनको खुद कह दिया रसूल अल्लाह के मेरा रसूल है, अल्लाह के रसूल हैं, तो फिर शक की गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती। और फिर तीसरी सिफ्त जो अल्लाह ताला ने इसी आयत में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद फरमाई है, वो है खातमुन नबिय्यीन। फरमाया ये आखिरी नबी हैं, नबियों के सिलसिले पर मोहर लगाने वाले हैं। जब कोई चीज कंप्लीट हो जाती है तो उसका एंड जो है वो मोहर लगा दी जाती है कि बस ये सील पैक हो गई चीज, तो इसीलिए उसको खात्म कहा जाता है। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबियों का सिलसिला खत्म या मुकम्मल करने वाले बनाकर भेजा गया।
آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ تو یہ عقیدہ مسلمانوں کا پکا ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی بھی شخص نبی نہیں ہو سکتا، چاہے وہ جتنا مرضی اچھے عمل والا ہے، اچھے عقیدے والا ہے، کچھ بھی ہے، کوئی بھی شخص نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے گا، نہ ان کا کوئی نائب ہے، نہ خلیفہ ہے، کچھ بھی نہیں۔ ہاں، جو باقی ہیں وہ میرے نبی کے امتی ہیں، میرے نبی کے غلام ہیں۔ جو بھی راہ حق پر ہوگا اور دین کی طرف بلائے گا، وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند آئے گا، وہی اللہ تعالیٰ کو اچھا لگے گا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ہی کچھ لوگوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا تھا۔ عرب کی ایک دو عورتوں نے بھی دعویٰ کیا کہ ہم بھی نبی ہیں، کہ ہم پہ نبوت اتری ہے اور ہم پہ بھی کتابیں اتری ہیں اور ہم میں بھی اللہ تعالیٰ ہم کلام ہم سے ہوتا ہے۔ ایک دو عورتوں نے بھی کہا اور کچھ مردوں نے بھی کہا۔ ایک شخص تھا جس کا نام مسیلمہ کذاب تھا، نام تو مسیلمہ تھا، کذاب، اس کو کذاب کا مطلب ہوتا ہے جھوٹا، تو مسیلمہ کذاب اس کے جھوٹا جو نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا نا، اس کی وجہ سے اس کو مسیلمہ کذاب کہا جاتا لگا۔ مسیلمہ کذاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خط لکھا اور کہنے لگا کہ آپ بھی نبی ہیں، آپ کے بعد میں نبی ہوں، عرب کو بتا جانا۔ اور کہنے لگا کہ ہم دونوں یوں کر لیتے ہیں کہ آدھا عرب آپ رکھ لیں، آدھا عرب میں رکھ لیتا ہوں، یعنی کہ آدھے عرب میں آپ کی نبوت چلے گی اور آدھے عرب میں میری نبوت چلے گی۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت برا لگا۔ آپ نے حضرت حبیب بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نیزہ اور گھوڑا دے کر بھیجا کہ جاؤ جا کے مسلمہ کذاب کو کہو کہ اپنی ان حرکتوں سے باز آ جائے۔ لیکن مسلمہ کذاب کے کچھ لوگ جو اس کو ماننے والے تھے، انہوں نے حضرت حبیب بن زیاد کو شہید کر دیا، ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں ایک لشکر تیار کیا، لیکن یہ لشکر ابھی روانہ نہیں ہوا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصال فرما گئے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جیسے ہی ہم اپنے غم سے نکلے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے بچھڑ گئے، تو آپ کے بعد یہ ساری ذمہ داری ختم نبوت پر پہرہ داری زیادہ ہمارے لیے اور بھی زیادہ یہ ذمہ داری بڑھ گئی ہے۔ تو کہنے لگے کہ جنگ یمامہ کا انتظام کر لیا، کہ جنگ یمامہ کی تیاری کر لی۔ اب جنگ یمامہ میں سارے صحابہ کو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہہ دیا کہ جنگ یمامہ میں تمام صحابی جائیں گے۔ جب جنگ بدر ہوئی تھی تو جو صحابی جنگ بدر میں گئے تھے، اس کے بعد جتنی بھی جنگیں ہوئیں، جو بدر میں جانے والے صحابی تھے یعنی بدری صحابی، وہ باقی جنگوں میں نہیں جاتے تھے، کیونکہ صحابہ کہتے تھے جنگ بدر میں جانے والے زیادہ تر جو بزرگ تھے کہنے لگے آپ تو ہمارے لیے تبرک کی شکل اختیار کر گئے ہیں، آپ سے برکتیں حاصل کرنی ہیں، دعائیں لینی ہیں، آپ کو ہم نہیں جانے دیں گے جنگ میں۔ وہ جنگ میں نہیں جاتے تھے اور مسلمان جاتے تھے۔ لیکن جب جنگ یمامہ ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم کیا مدینہ میں ایک بھی مرد نہ رہے، سب کے سب جنگ یمامہ میں جائیں، چاہے وہ بدر والے تھے، احد والے تھے، جس بھی جنگ میں حصہ لیا وہ تمام صحابی جنگ یمامہ میں شامل ہوئے۔ یہ جنگ یمامہ مسیلمہ کذاب کے خلاف ہی صحابہ نے کی تھی، یہاں تک کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جن کا نام عبداللہ بن ام مکتوم تھا، جن کو نظر نہیں آتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس صحابی نے بھی جنگ یمامہ میں حصہ لیا، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم میں۔ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھی آنے لگے تھے، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کہا کہ آپ نہیں جائیں گے ہمارے ساتھ، کیونکہ اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہری دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، اب امت کو اور باقی جو معاملات ہیں ان کو آپ نے سنبھالنا ہے، اس لیے ہم آپ کو کسی خطرے میں نہیں ڈالیں گے، آپ ادھر رہیے اور ہم سب جا کے جنگ کریں گے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق کی آنکھوں میں آنسو تھے، آپ رونے لگے اور کہنے لگے کوئی اور ہوتا تو میں بات نہ مانتا، لیکن تو علی ہے، میرے نبی کا بھائی ہے، تیری بات میں ٹال نہیں سکتا۔ اور پھر یہ کہنے لگے اے میرے ساتھیوں، یہ جان لینا کہ اگر تم لوگوں کو پتہ چلے کہ ابوبکر صدیق کو جنگل کے درندے جنگل میں کھینچ کر لے گئے ہیں تو ابھی لوٹ کے واپس نہ آنا، اور جس نے جھوٹا نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، جس نے میرے نبی کے ختم نبوت کا اعزاز خود حاصل کرنے کی کوشش کی،
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اعزاز ملا ہے اس پر ڈاکہ مارا ہے، اس سے پورا بدلہ لے کے آنا ہے، مجھے بچانے کے لیے نہ آ جانا۔ اور جنگ یمامہ میں عجیب ہی یہ جوش اور جذبہ تھا صحابہ میں۔ ایک صحابی تھے ثابت بن قیس ان کا نام تھا، جو کہ بڑے ضعیف تھے، ٹانگیں جو ہیں بڑھاپے کی وجہ سے کانپتی تھیں تھوڑی تھوڑی۔ تو ثابت بن قیس کہنے لگے اپنے ایک ساتھی سے کہ ادھر ایسے کرو، تھوڑا سا نا گڑھا کھودو، اس کے اندر میں کھڑا ہو جاؤں گا تو پھر مٹی ڈال دینا۔ تو کہنے لگے ایسے کیوں کر رہے ہیں؟ ثابت بن قیس کہنے لگے اس کی دو وجوہات ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آیا ہوں ادھر تو جتنی بھی جنگ ہوگی میں ادھر سے بھاگوں گا نہیں، جان دے کر ہی جاؤں گا۔ دوسرا یہ کہ بڑھاپے کی وجہ سے میری ٹانگیں کانپتی ہیں، یہ نہ ہو کہ دشمن سوچے کہ پتہ نہیں ہمارا روب اور دبدبا دیکھ کے اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ گڑھا کھود کے اس کے اندر میری ٹانگیں جو ہیں وہ تھوڑی سی دبا کے اس کے اوپر مٹی ڈال دی جائے، گڑھے کو بند کر دیا جائے۔ اسی طرح بہت سارے صحابی گئے تو کہنے لگے ہم آئے ہیں تو اپنی جان لٹا کے جائیں گے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر پورا پہرا دیں گے۔ جتنی ہی جنگیں ہوئی تقریباً 27 جنگیں ہوئی ہیں، صحابہ نے جنگ یمامہ سے پہلے 27 جنگیں کی تھیں۔ ان میں صرف 259 صحابی شہید ہوئے تھے۔ 27 جنگوں میں 259 صحابی شہید ہوئے ہیں، لیکن ایک جنگ یمامہ میں 1200 صحابی شہید ہوئے، اور 1200 میں سے 700 صحابی جو ہے وہ حافظ قرآن تھے۔ اور اسی جنگ یمامہ کے بعد جب 700 صحابی شہید ہو گئے تو صحابہ کو خوف ہوا کہ یہ نہ ہو کہ ایک دن ہم قرآن پاک کو کھو بیٹھیں، کہ قرآن پاک اپنی ایک اصل کتاب کی شکل میں نہیں تھا اور زیادہ تر لوگوں کے سینوں میں ہی محفوظ تھا۔ تو صحابہ نے جنگ یمامہ کے بعد یہ سوچا تھا کہ ہم قرآن پاک کو ایک کتابی شکل میں محفوظ کر لیں تاکہ قرآن پاک آئندہ نسلوں تک پہنچ جائے، یہ نہ ہو کہ جیسے اس جنگ میں 700 اکٹھے ہی صحابہ شہید ہو گئے جو کہ حافظ قرآن تھے، آئندہ کوئی ایسا موقع آئے تو یہ نہ ہو قرآن پاک کوئی پڑھنے والا ہی نہ ہو اور قرآن پاک کو لوگ پڑھنا چاہیں اور ان کو کوئی ملے ہی نہ کہ قرآن پاک ہے کہاں پہ اور کیسے پڑھا جائے۔ تو اس لیے قرآن پاک کو ایک کتابی شکل جنگ یمامہ کے بعد دی گئی۔ 13,000 صحابی تھے، 70,000 کفار کے ساتھ ان کا مقابلہ تھا۔ جب جنگ کرنے کے لیے گئے ہیں تو ایک باغ تھا جس کا نام حدیقۃ الرحمان تھا۔ اس کی دیواریں ایسی تھیں جیسے قلعے کی دیواریں ہوتی ہیں، بہت بلند اس کی دیواریں تھیں۔ 70,000 کفار اس باغ کے اندر بند تھے، اندر ہی مسلمہ کذاب تھا، اندر ہی 70,000 کافر تھے، اور باغ کا ایک بہت بڑا دروازہ تھا، اس دروازے کو اندر سے انہوں نے کنڈی لگائی ہوئی تھی۔ اب باہر صحابہ ہیں، حدیقۃ الرحمان وہ جو باغ تھا اس کے اندر تمام کفار اکٹھے ہیں۔ صحابی کہتے ہیں اب کس طریقے سے اندر جائیں گے تو ہی ان سے بدلہ لیں گے، تو ہی ان کو کہیں گے کہ یہ کیا تم لوگوں نے شروع کر دیا کہ آخری نبی تو ہمارے تھے، پھر کیوں کوئی اور شخص اٹھ کے کہے کہ میں بھی نبی ہوں؟ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، ہم تو اس کے انجام تک پہنچائیں گے۔ تو ایک صحابی تھے برا بن مالک ان کا نام تھا، وہ صحابہ سے کہنے لگے کسی طریقے سے نا مجھے اس باغ کے اندر بھیجو، کسی طرح میں دیوار پھلانگ لوں، میری مدد کرو، تو بس باقی کام مجھ پر چھوڑ دو۔ اب ایک اکیلے برا بن مالک ہیں، اتنا ان کا حوصلہ تھا کہ 70,000 کفار کے اندر انہوں نے چھلانگ لگائی اور فوراً انہوں نے دروازے کی کنڈی کھول دی اور تمام صحابی اس کے اندر داخل ہو گئے۔ صحابہ میں سے 1200 صحابی شہید ہوئے، انہوں نے بہت سارے کفار کو مارا، یہاں تک کہ اس باغ کو جس کا نام حدیقۃ الرحمان تھا اس کو حدیقۃ الموت کہا جانے لگا، کیونکہ اس میں لاشوں کے ڈھیر لگ گئے، اندر ہی صحابہ تھے اور اندر ہی کفار تھے۔ لیکن مسلمہ کذاب کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے کہ اس نے ایسے کیوں کیا، میرے نبی کے ختم نبوت پر اس نے ڈاکہ کیوں ڈالا، ان سے بدلہ لیا گیا۔ تو اگر یہ کوئی عام چیز ہوتی تو جنگ یمامہ بھی نہ ہوتی اور وہاں پہ 1200 صحابی بھی شہید نہ ہوتے اور 700 حفاظ کرام بھی شہید نہ ہوتے، لیکن یہ سب کچھ اسی لیے کیا گیا کیونکہ جو ختم نبوت کا عقیدہ ہے یہ بہت اہم ہے۔ جیسے یہ ماننا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی اور
अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह इस बात पर भी यकीन लाना लाज़मी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। जैसे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही ये इस तरह की बातें होने लग गई थीं, आपके बाद भी अब तक कई लोगों ने नबी होने का दावा किया है, कुछ औरतों ने भी किया, कुछ मर्दों ने भी किया। तमाम मुसलमानों के ज़हन में ये होना चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि ये बिल्कुल गलत अकीदा है, कि सिर्फ़ एक अल्लाह ही को मानना ज़रूरी नहीं है, अल्लाह ताला के साथ-साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के सच्चे नबी और आखिरी नबी मानना ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है। अगर हम इससे हट जाएँगे तो इसका मतलब है हम ईमान के दायरे से खारिज हो गए हैं। एक शख्स है मिर्ज़ा अहमद कादियानी जिसका नाम है, वो भी अपने आप को नबी कहता है। कुछ लोगों ने उसको नबी माना, कुछ ने उसको इमाम माना, कुछ इमाम मेहदी उसको कुछ कहते हैं। बहरहाल जो उसको मानने वाले हैं वो भी काफ़िर हैं क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। फिर इसी तरह की बातें चल रही थी जब 1973 का आइन जो है वो पेश किया गया तो मुफ्ती महमूद हैं या अहमद नूरानी हैं, अताउल्लाह शाह बुखारी थे और पीर मेहर अली शाह साहब थे। इन सब ने मिलके इन बुजुर्गों ने बहुत कोशिशें की और ये जो मुख्तलिफ नाम एक ही अकीदे और मज़हब के हैं, अहमदी है, मरज़ई या कादियानी, तो इन तीनों में तीनों क्योंकि एक ही मज़हब का नाम है, तो इन उलमा ने 1973 के आइन में ये चीज़ लिखवाई थी कि ये काफ़िर हैं, इनको काफ़िर लिखा जाए, तो इनको काफ़िर लिखा गया। ये काफ़िर हैं क्योंकि ये हमारे नबी को नहीं मानते और मिर्ज़ा अहमद कादियानी को नबी मानते हैं। अल्लाह ताला करे कि हमें इन ऐसी चीज़ों की पहचान हो जाए कि ये जो लोग हैं हमारे नबी की तरह कोई और भी दावा करता है तो वो बिल्कुल काफ़िर हैं, उनके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन बड़ा दुःख होता है ये सुन के कई लोग हैं जो हमारे दरमियान ही मौजूद थे, जिनको हम जानते थे या हमारे हमसाए थे और फिर वक़्त गुज़रने के साथ सिर्फ़ जहालत की वजह से और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही पहचान ना होने की वजह से आपके साथ मोहब्बत की कमी की वजह से अपने नबी का दामन छोड़ के किसी और को अपना लिया, तो उन्होंने फिर अपने लिए खुद ही जहन्नम का इंतज़ाम कर लिया। अल्लाह ताला हम सबको इस तरह की बुराइयों से बचाए और आखिर दम तक अल्लाह ताला हमें हमारे नबी का साथ अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको ईमान वाली मौत अता फरमाए और ईमान पे और कलमा की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।